بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹوڈنٹس، آج کے لیکچر میں ہم پرسپیکٹیو افیکٹ کو ڈسکس کریں گے۔ افیکٹ مینیو میں یہاں پہ آپ کو ایک ایڈ پرسپیکٹیو کا جو ہے وہ آپ کو آپشن نظر آئے گا، اس کو آج ہم ڈسکس کریں گے۔ اس کو پریکٹیکلی میں آپ کو تھوڑا سا ڈیمانسٹریٹ کر دیتا ہوں۔ یہاں پہ میں کی بورڈ سے زیڈ پریس کرتا ہوں تاکہ زوم ٹول آ جائے، اور ہم یہاں پہ اس جگہ کو تھوڑا سا زوم آؤٹ کر لیتے ہیں۔ یہ جہاں پہ اس بلڈنگ کے اوپر یہ جو WMUOP.com لکھا ہوا ہے، اور اس طرح یہ ایک ٹیکسٹ جو ہے وہ سیٹ کیا گیا ہے کہ جس طرح ہمیں فیل ہو رہا ہے کہ یہ بلڈنگ کے اوپر لکھا ہوا ہے ایکچوئل میں، اور یہاں پہ خالی بلڈنگ بھی ہے، اور ہم یہ ٹیکسٹ جو ہے ایڈ پرسپیکٹیو کے ذریعے اس پر لگا کے دیکھیں گے اور اس ٹول کو سمجھیں گے کہ یہ کہ اس کی کیا فنکشنالٹیز ہیں۔ تو میں یہاں پہ اس بلڈنگ کو ایک دفعہ اٹھا کے، کیونکہ لاک لگا ہوا ہے، اس کو اٹھا کے ہم ادھر رکھتے ہیں، اور کنٹرول زیڈ، اور ہم ان کو گروپ کر لیتے ہیں، اور پھر اٹھا کے اس کو ادھر رکھتے ہیں، اور ہم اپنے اصل پروجیکٹ کو ادھر لے آتے ہیں۔ زیڈ زوم، اور یہ زوم ہو گیا۔ اس کے بعد یہاں پہ اب ہم نے یہ ملٹی میڈیا یونیورسٹی آف پاکستان اس جگہ پہ لکھنا ہے، اور WMUOP.com جو ہے وہ اس کو اس جگہ پہ لکھتا ہے۔ تو ہم تھوڑا سا اس کے اوپر سب سے پہلے تو اس کو فل کر لیں گے فاؤنٹین فل کے ذریعے، پہلے اس کو سلیکٹ کر لیں اور یہاں پہ فاؤنٹین فل پہ کلک کریں۔ پھر اس کے بعد آپ اس کو کونیکل یا ریڈیل یا کسی قسم کا آپ افیکٹ ریڈ کلر ایک دے دیتے ہیں، ایک ہم جو ہے یلو کلر، اور اوکے۔ اب ہمارے ٹیکسٹ پر جو ہے وہ فل آ چکا ہے، اور اب ہم ایڈ پرسپیکٹیو پہ کام کرتے ہیں۔ آپ اس کو اٹھا کے تھوڑا سا اس طرف لے آئیں، کوشش کریں کہ جس آبجیکٹ کے اوپر لگانا ہے اس کو آپ رائٹ کلک کر کے لاک کر لیں تاکہ وہ ہلے نہیں، اور اس کے بعد ہم یہاں پہ اس کو رکھتے ہیں اس جگہ پہ اور جہاں سے شروع کرنا ہے، اور اس کے بعد افیکٹ مینیو میں ہم ایڈ پرسپیکٹیو پہ کلک کریں گے تو اس قسم کا ایک خاص سا افیکٹ آپ کے پاس آ جائے گا۔ اب ہم کرتے یوں ہیں کہ اس کی سیٹنگ کر دیتے ہیں، اس کو زوم کر کے اس کو میں یہاں پہ رکھتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس کو پھر یہاں سے پکڑتا ہوں میں، اس کو ہم سلیکٹ کرتے ہیں اور پھر شیپ ٹول پہ کلک کریں گے تو وہ ایڈ پرسپیکٹیو پہ چلا جائے۔ تو یہاں سے پکڑ کے میں اس کو یہاں پہ رکھ دیتا ہوں۔ تھوڑا سا کنٹرول آپ پریس رکھیں گے تو یہ بالکل سیدھا سیدھا جو ہے وہ جائے گا، جو پرسپیکٹیو افیکٹ اس کا ہم لے رہے ہیں۔ تو ہم اس کو یوں یہ یہاں پہ سیٹ ہو گیا۔ اس کے بعد ہم اس کو پیننگ کرتے ہیں اس طرف، اور ہم اس نوڈ سے اس کو پکڑتے ہیں اور یہاں پہ لا کے اس کو چھوڑتے ہیں یوں، اور اس نوڈ کو پکڑیں گے اور اس کو یہ بلڈنگ کے ادھر لے آئیں گے۔ آپ دیکھیں کہ کچھ افیکٹ جو ہے وہ بہتر ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں سپیس بار پریس کرتا ہوں، پک ٹول پہ آیا، زیڈ ٹول زیڈ پریس کیا اور زوم اس کو کر دیا یہاں پہ۔ اب تھوڑا سا اور زوم کر لیتے ہیں، دیکھیں، اب سپیس بار پریس کرتا ہوں، پک ٹول، اور اس کے بعد ہم یہاں پہ شیپ ٹول پہ کلک کریں گے تو ہم ایڈ پرسپیکٹیو میں چلے جائیں گے۔ اب آپ نوٹ کریں کہ یہاں پہ یہ جو ملٹی میڈیا یونیورسٹی آف پاکستان لکھا ہوا ہے، یہ ہمیں اس طرح فیل ہو رہا ہے کہ ایگزیکٹلی یہ جو ہے وہ جیسا کہ اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے بلڈنگ کے اوپر کہ یہ اوریجنل میں یہ بلڈنگ ہے۔ تو اس کو تھوڑا سا آپ سیٹنگ ویٹنگ اس کی کر سکتے ہیں، یہاں سے اس کو سیدھا کرنا ہے اور اس کو ٹیڑھا کرنا ہے تو وہ اس طرح یہاں پہ یہ لکھا گیا۔ اب ہم WMUOP.com کو بھی اسی طرح ایڈجسٹ کریں گے، اس کو تھوڑا سا میں بڑا کر دیتا ہوں، اور اس پہ ہم فاؤنٹین فیل لگاتے ہیں، اچھا، اور یہاں پہ ریڈ، اور اوکے، اس قسم کا افیکٹ آ گیا۔ اس کے بعد ہم ایڈ افیکٹ ایڈ پرسپیکٹیو پہ جائیں گے، اور یہیں سے پکڑ کے میں اس کو یہاں پہ ڈالتا ہوں، اور اس کو میں یہاں پہ ڈالتا ہوں، اور پھر اس کو ادھر، اور اس کو ادھر۔ اب دیکھیں یہ بالکل ٹھیک ٹھیک جو ہے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ہمارا
एग्जैक्ट बिल्डिंग पे लिखा हुआ। तो स्टूडेंट ये था एड प्रोसेक्टिव इफेक्ट, जिसकी मदद से हमने एक खूबसूरत सा टेक्स्ट जो है एक बिल्डिंग पे लगाया।